अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इकॉनमी इन फोकस के साथ मैं हूं आपका मेज़बान बाकर अब्बास जाफरी। जो लेटेस्ट इकोनॉमिक के फिगर्स हमारे सामने आ रहे हैं, खासतौर पर रेमिटेंसेस के फिगर, अगर आप मार्च के नंबर देखें तो 2.7 बिलियन डॉलर्स की मार्च में रेमिटेंसेस आई, जो कि पिछले साल के मुकाबले में अराउंड 43% ज़्यादा थी। अगर आप रवा माली साल में जुलाई से मार्च तक का देखें तो वो फिगर्स भी अराउंड 21.5 बिलियन डॉलर्स हो गई हैं, जो कि अगेन 26.2% ज़्यादा हैं पिछले साल इसी पीरियड के दौरान। सो कंटिन्यूसली रेमिटेंसेस आपको सपोर्ट कर रही है। करंट अकाउंट आपका रवा माली साल में सरप्लस के अंदर है। यहाँ से मोमेंटम इकोनॉमी का एक्सटर्नल साइड से अच्छा बना हुआ है। स्टेट बैंक के पास सफिशिएंट रीजंस हैं कि वो डिस्काउंट रेट को यहाँ नीचे मुस्तहकम रखें, और एक्सचेंज रेट को हम देख रहे हैं गुज़िश्ता पिछले 3 से 4 महीने से कंटिन्यूसली स्ट्रेंथन हो रहा है। सो अराउंड 152 के लेवल्स पे होवर कर रहा है करंटली। इसको हम यही एक्सपेक्ट कर सकते हैं बिकॉज जो मेजर्स स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने लिए, जिसके तहत ये ओवरसीज पाकिस्तानी को पैसा मंगवा के पाकिस्तान के फाइनेंशियल सिस्टम में सरमायाकारी का मौका दे रहे हैं और डॉलर डिनोमिनेटेड रिटर्न्स दे रहे हैं, इससे एक नया मोमेंटम पैदा हो गया उन ओवरसीज पाकिस्तानीज के लिए जो कि दुनिया भर में नेगेटिव इंटरेस्ट रेट देख रहे हैं, और उनको एक आर्बिट्राज का मौका मिल रहा है कि अपने फिक्स इनकम रिटर्न्स को वहां से निकाल के पाकिस्तान के डॉलर डिनोमिनेटेड अकाउंट्स में डालें, और इससे पाकिस्तान के रिजर्व्स भी बढ़ रहे हैं, ओवरऑल एक्सटर्नल अकाउंट की सिचुएशन भी मुस्तहकम है। द वन क्रिटिकल क्वेश्चन दैट वी नीड टू आंसर इज कि ये सारा आपका डेट पाइल अप हो रहा है ऑन द इकोनॉमी। सो अगर मुस्तकबिल में आप अपनी प्रोडक्टिविटी नहीं बढ़ा पाएंगे तो आपको अगेन ये डेट पाइल अप आपको रीपे करना पड़ेगा इन टर्म्स ऑफ द हायर टैक्सेस, इन टर्म्स ऑफ द इन्फ्लेशन दैट विल गो डीपर डाउन इनटू द लोअर सेगमेंट्स ऑफ द सोसाइटी। ये एक क्वेश्चन मार्क है सबसे बड़ा। इसमें देखिए कि इंडस्ट्री कितना अहम इकदाम उठा रही है, इंडस्ट्री कितना ग्रो कर रही है। इसके साथ ही हमारे प्रोग्राम में मौजूद होंगे खासतौर पर इंडस्ट्री पे अपनी राय देने के लिए जनाब मिस्टर जुबैर तुफैल साहब, जो कि फॉर्मर प्रेसिडेंट हैं FPCCI से इनके ताल्लुक है। बहुत बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में शामिल होने का। देन जो सबसे बड़ा मोमेंटम हम देखते हैं चाइना और दूसरी डेवलपिंग कंट्रीज में आया, वो आया कंस्ट्रक्शन के अंदर। पाकिस्तान में हमने देखा गुज़श्ता 2 साल से एक कंसर्टेड एफर्ट किया गया कि कंस्ट्रक्शन सेक्टर में मौजूद जो लीगल प्रॉब्लम्स हैं उसको हटाया जाए, बैंक्स को राजी किया जाए कि वो लोन दें प्राइवेट सेक्टर्स को, और कंस्ट्रक्शन में बिल्डर्स को लोन ओपन किए जाएं। इसका एक बहुत ही अहम इकदाम उठाया प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम के तहत। और जो निचला तबका है जो अब तक अपना घर अफोर्ड नहीं कर सकता था, हर सोसाइटी में डिफरेंट सेगमेंट्स होते हैं, चाइना में भी ये हैं, डिफरेंट एशियन इकोनॉमीज में भी हैं, तो मॉर्गेजेस और कंस्ट्रक्शन सेक्टर के लोन, बिकॉज आपकी जो अगर आप इन्फ्लेशन का वेटेज देखें तो एक बड़ा हिस्सा तो आपके पैसों का या इनकम का किराए देने में निकल जाता है। तो ओवर द पीरियड ऑफ 15 to 20 ईयर्स अगर आप एक एसेट ओन करते हैं जो कि 20 से 25 साल में आपको 300 से 400 गुना रिटर्न कम अज कम दे देता है ऑन कैपिटल गेन एज वेल, और प्लस आपकी जो मंथली इनकम है उसका एक बड़ा हिस्सा एक्सपेंस आउट होने से बचा लेता है। सो दैट वाज द स्ट्रेटजी बिहाइंड नया पाकिस्तान हाउसिंग। हमारे साथ मौजूद हैं आज प्रोग्राम में वेरी रिस्पेक्टेड मिस्टर सैयद जैगम रिजवी साहब, जो कि चेयरमैन है नया पाकिस्तान हाउसिंग टास्क फोर्स के। इससे पहले कंस्ट्रक्शन सेक्टर में 30 साल से लगभग का तजुर्बा है आपको, व्हेन वी वर इन द इंडस्ट्री वेरी अर्ली, तो आपसे बड़ा इंटरेक्शन भी रहा है। देन वी हैव विद अस नन अदर देन द पर्सन हु डील्स विद द बिगेस्ट क्वेश्चन इन पाकिस्तान, जो कि है टैक्सेशन से मुतालिक। सो जहाँ भी टैक्स का सवाल आता है, टैक्सेशन की रिफॉर्म्स का सवाल आता है, तो बहुत कम ऐसे लोग हैं पाकिस्तान में जो कि इकोनॉमिस्ट भी हैं और टैक्सेशन उमूर पे माहिर भी हैं, और ख़ास तौर पे गवर्नमेंट को और प्राइवेट सेक्टर को एडवाइस भी करते हैं कि किस तरह बेहतर तौर पे टैक्सेशन का इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाया जाए। हमारे साथ मौजूद हैं ज़िशान मर्चेंट साहब, बहुत बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में शामिल होने का। बट बिफोर मूविंग ऑन, हम कुछ लेटेस्ट डेटा इकोनॉमी का डिस्कस करते हैं। जिस तरह आपसे हमने बताया भी था कि रेमिटेंसेस के फिगर्स हमारे सामने हैं, अगर आप हमारे प्रोडक्शन टीम दिखा सके तो कंटिन्यूसली ग्रोथ हम देख रहे हैं कि मार्च के अंदर भी जो अगर रेड बार आप देख रहे हैं हॉरिजॉन्टल, तो मार्च के महीने में भी ग्रोथ आई ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। जुलाई टू मार्च में भी हम देख रहे हैं कंसिस्टेंट ग्रोथ आ रही है। अगर मजीद आप सेकंड स्लाइड में हमें दिखा सकें रेमिटेंसेस की ग्रोथ, सो नाउ यू लुक एट द डिफरेंस। रवा माली साल जिस तरह शुरू हुआ है, जो रेड डॉटेड लाइन है, ये $2 अरब की मार्क है। कंटिन्यूसली रेमिटेंसेस $2 अरब को एक्सीड कर रही हैं, और जो लेटेस्ट महीना हमने देखा है ये अगस्त के बाद हमने देखा है कि बहुत ज़्यादा रेमिटेंसेस में इनफ्लो आया है। सो दिस इज़ द बैकबोन ऑफ द इनफ्लो दैट इज कमिंग टू द कंट्री, जिसकी वजह से आप देख रहे हैं कि डॉलर में स्टेबिलिटी कंटिन्यूसली आ रही है डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट कि ऑयल प्राइसेस यहाँ पे अच्छी खासी अभी भी बढ़ी हुई हैं। अगर आप मजीद आगे चलें तो हम कुछ और लेटेस्ट डेवलपमेंट दिखाते हैं। डिपॉजिट्स फर्स्ट क्वार्टर के बैंकिंग सेक्टर के इंक्रीज हुए हैं, डिपॉजिट्स में ग्रोथ आ रही हैं, लेकिन हम ये देख रहे हैं कि अभी भी बैंकिंग सेक्टर बहुत सारे जो डिपॉजिट्स हैं उनको इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं गवर्नमेंट के टी बिल्स और गवर्नमेंट के बॉन्ड्स के अंदर। सो एडवांसेस टू डिपॉजिट रेशियो अभी भी कम है और गिर रहा है।
इसको देखना होगा कि एडवांसेस करें बैंक्स अभी भी दे आर फोकसिंग ऑन कि रिस्क फ्री एसेट्स के अंदर पैसा डिपॉजिटर्स का पार्क करके रिस्क फ्री रिटर्न कमा के उसमें जितना भी आपका स्प्रेड कमा सकते हैं वो कमाएं। अगर मजीद हम आगे कुछ स्लाइड्स दिखाएं आपको लेटेस्ट इम्पैक्ट्स की, तो IMF के MD ने हमें क्लियर कट इंडिकेशन दी है कि जो इकोनॉमिक रिफॉर्म का एजेंडा है इज़ मूविंग इन द राइट डायरेक्शन। यू हैव टू लुक एट इट। जो ट्वीट में निशानदही भी की है, हमाद अजहर के साथ इनकी मुलाकात हुई और स्टेट बैंक के गवर्नर के साथ मुलाकात हुई, तो ये रिफॉर्म एजेंडा इज़ ऑन ट्रैक। जो हमने देखा था गुज़िश्ता 6 से 7 महीनों से IMF के साथ मुज़ाकरात दोबारा जारी थे इसको ट्रैक पे लाने के लिए, एंड द इंडिकेशंस आर कि यहाँ पे सिर्फ लोअर सेगमेंट ऑफ द सोसाइटी को कवर करना इज़ द फर्स्ट प्रायोरिटी ऑफ द गवर्नमेंट। अदरवाइज जो बिग मैक्रो इकोनॉमिक के फिगर्स हैं दैट आर इम्प्रूविंग। अगर आप मजीद हमें लास्ट स्लाइड में दिखा दें कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के गवर्नर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आए, उन्होंने 3-4 अहम इकदाम बताए जो कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान कर रहा है। इसमें से खास तौर पर जो इकदाम शामिल है वो ये है कि अगर आपको कंपनीज़ को पैसा रेस करना है तो वो अपनी ग्रुप कंपनीज़ के शेयर्स के एवर्स भी मार्केट से पैसा रेस कर सकती हैं। सो व्हाट इज़ एक्चुअली प्रोवाइडिंग यू इज़ इट्स प्रोवाइडिंग यू द लिक्विडिटी कि अगर आपके पास कोई चीज़ गिरवी रखवाने को आप लिक्विड शेयर्स भी गिरवी रखवा के पैसा रेस कर सकते हैं। इसमें कुछ रिफॉर्म्स इंप्रूव हुई हैं, प्लस KYC की रिफॉर्म्स काफ़ी इनकॉर्पोरेट हो गई हैं अब इन द इकॉनमी। जो खास तौर पे KYC इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, जिशान साहब से भी इस पर बात करेंगे कि KYC अगर बैंक्स की और CDC और PSX की इंटीग्रेट हो जाए तो अगर आप फाइनेंशियल सिस्टम का पार्ट बनना चाहते हैं तो आपको बार बार KYC नहीं करवानी पड़ेगी, एक ही KYC के ऊपर आपका मल्टीपल बैंक्स और मल्टीपल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस पे अकाउंट खुल जाएगा। नाउ लेट्स मूव टुवर्ड्स जुबैर तुफैल साहब, तुमसे जानते हैं कि इंडस्ट्री की फीडबैक है सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में इस वक्त काफ़ी इंडस्ट्रियल सेक्टर जो है बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। वो हम शुरू करेंगे सीमेंट से, सीमेंट के बाद स्टील, स्टील के बाद ऑटोमोबाइल। ये 3 सेक्टर तो ऐसे हैं जो बिल्कुल उनकी प्रोडक्शन 100% पे चल रही है। ऑटोमोबाइल जो है वो प्री सोल्ड है फॉर द नेक्स्ट 7-8 मंथ्स, जो 8 महीने में मैन्युफैक्चर करेंगे वो तमाम बिकी हुई हैं एडवांस, सही है, और उसके अगेंस्ट उनको सब्सटेंशियल अमाउंट ऑफ एडवांस पेमेंट भी आया हुआ है। इसी तरह सीमेंट जो है, सीमेंट की डिमांड भी जो है बराबर बढ़ रही है, स्टील की भी, क्योंकि हाउसिंग इंडस्ट्री गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ में जो सबसे मैं कहूँगा अहम चीज़ थी वो हाउसिंग इंडस्ट्री थी, जिसके ऊपर प्राइम मिनिस्टर साहब ने तवज्जो दी और उन्होंने ये सोचा कि इस हाउसिंग इंडस्ट्री अगर चलती है तो इसके साथ बहुत सारी एलाइड इंडस्ट्रीज़ भी चलती है, जो कहते हैं कि तकरीबन 40 एलाइड इंडस्ट्रीज़ हैं। उसमें टाइल्स भी है, सैनिटरी भी है, ग्लास भी है, वुड भी है, प्लास्टिक भी है, बहुत सारी इंडस्ट्री हैं। और स्पेसिफिकली अपना ज़रूर बताइएगा कि आप जिन इंडस्ट्रीज़ को सप्लाई कर रहे हैं आपका, मैं उधर भी आऊँगा, ये भी जानना चाहेंगे कि आपका, मैं पहले बताऊँगा दूसरी इंडस्ट्रीज़ का, बाद में अपनी तरफ भी आऊँगा। तो ये तमाम देखिए, सीमेंट जो है तकरीबन सारी इंडस्ट्रीज़ जो हैं बहुत अच्छी तरह से चल रही हैं। उसके बाद आपने देखा होगा कि सीमेंट की जो है आखिरी 1.5 साल या 2 साल में कैपेसिटी जो है, कैपेसिटी अबाउट 60% इंक्रीज़ हो गई है। 60% कैपेसिटी इंक्रीज़ हो गई है। आपकी मुल्क के अंदर डिमांड सीमेंट की बहुत ज़्यादा है क्योंकि हाउसिंग इंडस्ट्री चल रही है। फिर उसमें स्टेट बैंक, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने और प्राइम मिनिस्टर साहब ने स्टेट बैंक को एक अपना व्यू पॉइंट दिया। अब वो क्योंकि बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंट हो गए हैं तो मैं नहीं कह सकता कि डायरेक्शन दी, सही है, तो वो उनको ये बताया गया कि पाकिस्तान के अंदर जो है ना आप डोमेस्टिक हाउसिंग इंडस्ट्री को सपोर्ट करें। और गवर्नर स्टेट बैंक जो हैं माशाल्लाह वो भी यंग डायनामिक आदमी हैं। शुरू के महीनों में ज़रा उनकी जो भी पॉलिसीज़ थी वो इतनी बिज़नेस फ्रेंडली नहीं थी कि जब इंटरेस्ट का रेट अबाउट 14% था, 13-14% था, जो अब कम होकर 7 पे आ गया। स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट, जी जी, तो वो उन्होंने बहुत अच्छा एक बोल्ड फैसला किया और आज कितने महीने हो गए हैं, तकरीबन 3-4 मॉनेटरी पॉलिसीज़ आई हैं। इंटरेस्ट रेट जो है वो स्टैटिक है 7% के ऊपर ना, तो ये बहुत अच्छी बात है। स्टेट बैंक के जो और भी स्टेट बैंक ने जो पॉलिसीज़ दी, मुल्क में कोविड का बहुत बड़ा चैलेंज था, उस चैलेंज को और लोगों को भूख से बचाने के लिए और सनतों को, जब इमीडिएट कोविड का इम्पैक्ट आया तो कई सनतें मुश्किलात में चली गई थी, लेकिन वहाँ पे स्टेट बैंक ने एक पॉलिसी निकाली कि जी अगर किसी कंपनी को या इंडस्ट्री को ये मसला है कि वो तनख्वाह नहीं दे सकता तो स्टेट बैंक ने कहा कि जी हम आपको सपोर्ट करेंगे थ्रू कमर्शियल बैंक्स। उन्होंने कमर्शियल बैंक्स के ज़रिए सपोर्ट की। वो एक मुश्किल वक्त गुजर गया। जैसे ही गुजरा तो उसके बाद क्या हुआ कि दुनिया में कारोबारी हालात भी बेहतर होना शुरू हो गए, ख़ास तौर पर टेक्सटाइल के। जब टेक्सटाइल की जो मुश्किलात थी वो कम हुई,
آپ کی ایکسپورٹ ٹیکسٹائل کی بڑھنا شروع ہو گئی صحیح. اور اس وقت ٹیکسٹائل کی میجورٹی انڈسٹریز جو ہیں وہ بہت خوش ہیں, جو مال بنا رہے ہیں سب ایکسپورٹ ہو رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ دوسری بات یہ ہے کہ اب آپ نے کہا اور انڈسٹریز کی, تو میں کہوں گا کہ اور انڈسٹریز بھی بہت اچھی طرح پرفارم کر رہی ہیں اس میں, کیونکہ میرا شعبہ کیمیکل سے ہے تو میں اس کے بارے میں بھی کہوں گا کہ کیمیکل سیکٹر کی انڈسٹریز بھی جو ہیں بہت اچھا پرفارم کر رہی ہیں. کیمیکل پہ پھر آئیں گے ڈیٹیل میں. تھوڑا کنسٹرکشن میں زیغم صاحب ذرا بتائیے گا, کیونکہ کچھ اقدامات تھے جو کہ گورنمنٹ کی طرف سے مزید ریکوائرڈ تھے, بیکاز اراؤنڈ 1.8 ملین اپلیکیشنز آ گئی تھیں, لیکن اس میں اپروول ریٹ آلموسٹ 0% تھا. تو کچھ بینکس کی طرف سے اقدامات ریکوائرڈ تھے, انہوں نے کہا تھا کہ اسٹیٹ بینک کچھ ترامیم کرے. وہ کیا ترامیم تھی اور ابھی کیا فلو ہے اپروول کا, تھوڑا سا انسائٹ بتائیے گا. دیکھیے اصل میں ایشو یہ ہو جاتا ہے کہ ہمارے 70 برس میں چیزیں ہوئی نہیں تھیں, تو اس لیے بینکوں کو بھی نہ وہ عادت تھی نہ وہ نظام بنے ہوئے تھے. مثلا پرائم منسٹر بھی کئی بار فگر کہتے ہیں مارگیج ڈیٹ ٹو جی ڈی پی ریشو, یعنی کہ مارگیج ڈیٹ بھی ہاؤسنگ میں کتنا قرضہ دیا اور وہ جی ڈی پی کی ریشو کیا ہے. تو پاکستان از 0.3%, not even 1%. انڈیا از اباؤٹ 11%, بنگلہ دیش از کلوز ٹو 5%, باقی ملیشیا وغیرہ تو 26-27 اور یہ اوپر بہت آگے. تو آپ اس سے اندازہ لگائیے اس وقت بھی جو ہمارا آؤٹ اسٹینڈنگ مارگیج ڈیٹ ہے وہ 106-107 ارب ہے. صحیح ہے. تو وہ کیونکہ بینک فنڈنگ نہیں دے رہے تھے, عادت نہیں تھی. تو آج بھی میری نیشنل بینک کے جو پریزیڈنٹ ہیں عارف حسنی صاحب, بہت ان کو یہ شوق تھا, انہوں نے آج مجھے بلایا, پوری ٹیم کو بلایا کہ ہم اپنی ٹیم کو گیئر اپ کیسے کریں. اور یہ سچویشن جو ہے یہ تقریباً سب بینکوں میں ہے. کیوں کہ اس سے پہلے بینکوں کے اوپر تھا کہ جی دینا ہے قرضہ دو, نہیں دینا نہ دو. کوئی ریگولیٹری رجیم ہاؤسنگ فائنانس ٹو دا کنسٹرکشن سیکٹر نہ تھی. ڈیولپر کا تو وہ سوچتے ہی نہیں تھے. صحیح ہے. ایون ریٹیل ہاؤسنگ فائنانس بھی نہ ہونے کے برابر, صرف جو اگر کوئی تھا ادارہ وہ ایک 1952 سے لگا ہوا ایچ بی ایف سی. جی. تو ایچ بی ایف سی بھی جو اس کو کرنا چاہیے اس کا عشر اشیر بھی نہیں کر رہی, لیکن ون اینڈ اونلی ون والی بات تھی. اب یہ دیکھیے کہ 5% آف دی بینکنگ ایڈوانسز جو ہیں وہ ہاؤسنگ سیکٹر میں جانے ہیں. اس کو کہتے ہیں مینڈیٹری کریڈٹ, اور اس کو بعض جگہ ڈائریکٹڈ کریڈٹ بھی کہتے ہیں. یا تو یہ آپ دیں گے یا آپ کو پیسہ پڑا رہے گا. صحیح ہے. اسٹیٹ بینک پہ. تو اس کے آنے سے جب ہم نے ہاؤسنگ جب ٹاسک فورس کی طرف سے اوریجنلی تو ہماری 10% کی تھی, اور یہ 10% کوئی غلط نہیں تھی. انڈیا میں ٹوٹل مینڈیٹڈ کریڈٹ جو ہے بینکوں کو 40% ہے, جس میں سے 10% ہاؤسنگ ہے, 10% ایس ایم ای ہے, 10% ایگریکلچر وغیرہ ہے. تو جب بینکوں کو پابند کرتے ہیں نا کہ آپ نے یہ کام کرنا ہے, تو بینک اپنے آپ کو تیار بھی کرتے ہیں, پھر وہ سیکھتے ہیں. ورنہ تو آپ دیکھیں ایک سمپل سا ہوتا ہے کہ جی ہو نہیں رہا. اب بینکوں کو ایک طرف تو یہ مینڈیٹڈ کریڈٹ کی پابندی لگائے, دوسرا جو ہے کنسیشنل فائنانس, جو ایک عام آدمی کو بڑا مسئلہ آتا تھا, جو لو انکم کے آدمی کو, اب انہوں نے 5% اور 7% اور بازو کا 2-3-4 ٹیئر بنا دی. اپروول ریٹنگ ابھی کیا امپروو ہوئی ہے؟ دیکھیں اپروول جو ہے یہ بالکل آپ کی بات درست ہے کہ وہ سلو ہے. میں جیسے آپ سے عرض کیا کہ آج نیشنل بینک کے پریزیڈنٹ عارف صاحب نے بلایا, پوری ٹیم تھی, تو وہ ان لوگوں کو جنہوں نے کیا ہی نہیں, لو انکم تو بہت دور کی بات ہے, ہائی اینڈ بھی کیا ہوتا تو 0.3 جو ہے وہ 5.3 ہوتا. صحیح ہے. ہاؤسنگ فائنانس میں تو چھوٹے اور بڑے کا فرق نہیں ہے نا, وہ تو ٹوٹل کلیکٹیو ہے. اس کا مطلب ہے اگر 0.3 ہے تو ہم نے کیا ہی نہیں. جو کام کیا نہیں اس پہ نہ کرنے کے آدمی کے 70 سال جو بہانے ہیں وہی آج بھی ہیں کہ جی رسک ہے, فلاں ہے, ڈیگ ہے, ٹائٹل ہے, لون فور کلوجر ہے, لیگل 10 باتیں کر رہے ہوتے ہیں. لیکن اب کیونکہ 5% پابندی ہے, وچ از اے گریٹ انیشیٹو, انشاءاللہ ون ڈے اٹ شوڈ بی 10%. تو اب بینک اپنے آپ کو, اپنے ڈپارٹمنٹس کو وہ کر رہے ہیں. آپ نے دیکھا کہ اشتہار بھی آ رہے ہیں, وہ لوگ بھی جا رہے ہیں. ابھی بھی وہ جو پرفارمنس ہے اس 2 وجہ سے کمی ہے. ایک تو بینک خود ابھی تیار ہو رہے ہیں, ہوئے نہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ ابھی جو دیکھیں نا منڈی میں مال آئے گا تو گاہک بھی آئے گا نا. صحیح ہے. تو ابھی جو لارج اسکیل ہمارے پروجیکٹس کی سپلائی منڈی میں نہیں آئی, مارکیٹ میں نہیں آئی, تو جب وہ آئے گی تو بینکوں کے لیے جا کے مثلا مثال ہے کہ رینالہ خورد میں 200 ایکڑ کے اوپر پلاننگ ہو رہی ہے, سیالکوٹ میں 200 ایکڑ کی پلاننگ ہو رہی ہے. آپ نے دیکھا ایل ڈی اے میں 35,000 گھر, لاہور میں 35,000 گھروں کا ٹوٹل منصوبہ بنایا ہے. کمنڈیبل جاب بینگ ڈن بائی ایس ایم عمران جو اس کے وائس چیئرمین ہیں. تو اس میں سے 4,000 کا ایک پروجیکٹ ابھی 4-5 دن پہلے پرائم منسٹر نے اناؤنس کیا. اب کیونکہ وہ لانچ ہوا ہے تو آپ نے دیکھا ہوگا پرائم منسٹر نے خود بھی اعلان کیا اور مارکیٹ کو کہ سب سے آگے بڑھ کے بینک آف پنجاب نے کہا کہ ہم یہ ساروں کو فائنانس کریں گے. اور انہوں نے کو 6-7 اور بینک بھی اپنے ساتھ ملائیں, اکیلا بینک آف پنجاب نہیں ہے.
مطلب 5-6-7 بینکوں کا ایک کنسورشیم بنا ہے کہ جی ہم ان کو کریں گے. تو اب یہ سپلائی آ رہی ہے نا, تو پھر اب فائنانس بھی آپ اسی پوائنٹ کو دوبارہ ٹیک اپ کریں گے. ذیشان دیکھیں, آپ چونکہ بڑا امپارشل انالیسس کرتے ہیں اوور آل ٹیکسیشن ایشوز کا, سیکٹر سے ٹیکسیشن کس طرح آ رہا ہے, کس طرح بینیفٹس ملے, اوور آل نمبرز آپ ٹیکسیشن کے رواں مالی سال میں کیسے دیکھتے ہیں؟ بیکاز کنٹینیوسلی ایف بی آر ٹارگیٹس میٹ کر رہا ہے. کیا ایسی ریفارمز ہیں جو کہ ابھی بھی رکی ہوئی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, ایز فار ایز جو ٹیکس کا ٹارگیٹ ہے, جو ریوائز ٹارگیٹ ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم اس میں بہت قریب پہنچ جائیں گے اور ہو سکتا ہے اس کو اچیو بھی کر جائیں. اس میں جو ایک کنسرٹڈ ایفرٹ ہے وہ ایک اکانومی, جب آپ کا اکانومی چلنا شروع ہوتا ہے نا تو ریونیوز لوگوں کے پاس جمع ہونے چاہیے ہوتے ہیں, اور اسی سے ہمارا چونکہ انحصار انڈائریکٹ ٹیکسیشن پہ بہت ہے, تو ہمارا سارا کا سارا جو ٹیکسیشن کا انحصار اس وقت ہے, یا تو وہ سیلز ٹیکس ہے یا وہ کسٹم ڈیوٹیز ہے. انکم ٹیکس پہ انحصار یقیناً ہے کیونکہ یہ 3 پلرز ہیں ریونیو کلیکشن کے, تو یہاں سے سارا کا سارا ٹیکسیشن کلیکٹ ہو رہا ہے. اب جیسے ہم بات کرتے ہیں کہ ڈالر جو ہے وہ ویک ہو رہا ہے, پاکستانی کرنسی مستحکم ہو رہی ہے, پچھلے 23 مہینے کا جو ڈالر اس وقت لوئسٹ اس پہ اپنے ہے ریٹ ریشو پہ. تو اس کا مقصد یہ ہے کہ امپورٹ کی اپارچونٹی جو رکی ہوئی تھی, جو لوگوں نے امپورٹس روکے ہوئے تھے. دیکھیں, ہم بات کرتے ہیں کہ ایکسپورٹ کو نقصان ہوگا, ایکسپورٹ کو نقصان نہیں ہوتا کیونکہ ایکسپورٹ میں زیادہ تر 50% را مٹیریل جو ہے وہ امپورٹڈ را مٹیریل ہے ہمارا. ہم اس کو ویلیو ایڈیشن کر کے پھر ایکسپورٹ کرتے ہیں. جیسے بات ابھی ٹیکسٹائل کی ہو رہی تھی, تو ٹیکسٹائل کی تو آپ کی جو اس وقت ایکسپورٹ ہے اس کا انحصار میجر آئندہ آنے والے سالوں میں امپورٹڈ کاٹن پہ ہو جائے گا, کیونکہ آپ کی کاٹن کراپ تو دن بدن نیچے جا رہی ہے. تو اگر ڈالر ویک ہوگا اور امپورٹ سائڈ سے بینیفٹ ہوگا, یقیناً آپ کے ٹیکسز زیادہ آئیں گے امپورٹ کے بیسس پہ, آپ کی جو ایکسپورٹ کی جو کاسٹ ہے وہ کم ہو جائے گی اور آپ کی سیلز پرائس زیادہ ہو جائے گی. لیکن یہ بھی خطرناک ہے کیونکہ لوکل پروڈکشن ہی نہیں ہے, امپورٹ سبسٹیٹیوشن یہ پرابلم ہو رہی ہے. اس سے نقصان جو ہوگا, امپورٹ سبسٹیٹیوشن ہم نہیں کر پا رہے. ہمیں اب ورٹیکل انڈسٹریلائزیشن کو بالکل دیکھنا پڑے گا, ماڈرن ٹیکنیکس پہ جانا پڑے گا کہ کیوں ہماری ییلڈ پر ہیکٹر کم ہو رہی ہے. یہ تو بات ہو گئی اکانومی سے ریلیٹڈ, لیکن جو بات آپ ایف بی آر کی بات کرتے ہیں کہ جو ٹارگیٹس اچیو کرنے میں اس وقت اریٹنٹس ہیں, دیکھیں پرابلم کیا ہے, آپ کے پاس ایک سلیکٹ گروپ ہے 25 لاکھ لوگوں کا, پول آپ کا بہت چھوٹا سا, کیک سائز بہت چھوٹا سا ہے, تو آپ کو جو دن بدن پیسہ یا ریونیو کلیکٹ کرنا ہے انہی پول میں سے کرنا ہے. اب اگلے سال کا آپ ٹارگیٹ سیٹ کرنے جا رہے ہیں 6000 بلین کا, تو جہاں 4700 بلین ہونا اس وقت مشکل ہے, جبکہ ڈسپائٹ دا فیکٹ آپ کی اکانومی میں امپیٹس ہے, گروتھ ہو رہی ہے, لیکن آپ اس کو اچیو کیسے کریں گے, یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. اس وقت جو ہم سمجھتے ہیں, جیسے میں اگر آپ کو بات کروں ٹیکسیشن پوائنٹ آف ویو سے, تو جب تک آپ لوگوں کو ٹیکس کے بارے میں ایجوکیٹ نہیں کریں گے, جب تک ٹیکس ریٹس کو کم نہیں کریں گے, جب تک ٹیکس کے جو نظام سے لوگ خائف ہیں اس خوف کو دور نہیں کریں گے, تب تک لوگ آپ کے سیکٹر میں نہیں آئیں گے. یہ آپ نے بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہائی لائٹ کیا, میں دونوں آپ کو بھی شامل کرنا چاہوں گا. جو ٹیکسیشن کے ٹارگیٹس ہیں, پچھلے سال آپ جون جولائی کے پروگرام اٹھا کے دیکھ لیجئے, سب نے کہا تھا ناممکن ٹارگیٹس ہیں, سارے بڑے سے بڑے ایکسپرٹ تھے ناممکن ٹارگیٹس ہیں. ایف بی آر ہیز ڈن اٹ. میں آپ کو اب یہ اگلے سال کے بھی ناممکن ہو رہے ہیں. میں آپ کو بتا دوں یہ کیسے ہو گیا, مطلب 5500 کا ٹارگیٹ انیشلی سیٹ ہوا تھا, وہ ریوائز ہوا, وہ پھر ریوائز ہوا, اور وہ پھر ریوائز ہوا. پرابلم کیا ہے, دیکھیں آپ کا جو 80% ٹیکس ہے وہ 1500 کمپنیاں دیتی ہیں. صحیح ہے. آپ کا ٹیکس بیس ہے تقریباً 30 لاکھ لوگوں کا. صحیح ہے. تو 29,99,000 لوگ ہیں جو 20% ٹیکس دیتے ہیں. صحیح ہے. آپ کو وہ جو 1500 کمپنیاں یا جو 2000 کمپنیاں اگر ہیں ان کو 4000 کمپنیوں میں کنورٹ کریں. یہ کیسے کنورٹ ہوگا کہ آپ کے پاس جب کنسسٹنٹ پالیسیز ہوں گی, آپ 5 سال کی پالیسی بنائیں, آپ ہر وقت پالیسیز کو چینج کرتے ہیں. اس وقت سافٹ ویئر انڈسٹری ایگزامپل دیتا ہوں آپ کو, سافٹ ویئر دنیا میں جو ہے سب سے ارننگ سروس سیکٹروں میں سے شامل ہوتا ہے. انڈیا جو ہمارا پڑوسی ہے وہ تقریباً $200 بلین کی ایکسپورٹ کر رہا ہے, ہم 1 بلین پہ بھی نہیں پہنچے ہیں ابھی. اور اب ہم پہنچنے کی باتیں کر رہے ہیں کہ ہم پہنچ جائیں گے اور اس کو ہم 40% سے بڑھائیں گے. تو آپ نے ایکسپورٹ آف سے جو سافٹ ویئر ہے اس کا پورا ٹیکسیشن میکانزم چینج کر دیا, اس کو ایگزیمپشن سے آپ زیرو ریٹ پہ چلے گئے. ڈو یو نو وائی ڈڈ وی ڈو دیٹ آل آف اے سڈن؟ آپ کو پتہ ہے کوئی ریکوائرمنٹ ہے آئی ایم ایف کی, ایک تو دیکھیں ڈاکیومنٹیشن آئی ایم ایف کی ریکوائرمنٹ ہے, اور کوئی اس میں وجہ. اب اس میں ایک کنڈیشن ہے کہ آپ کو جو ہے 1 سال تک اگر آپ نے سیلز ٹیکس ریٹرنز فائل کیے ہوئے ہیں تو آپ اس ٹیکس کریڈٹ کے لیے ایلیجیبل ہوں گے. سیلز ٹیکس ریٹرن کی ریکوائرمنٹ
सर्विस प्रोवाइडर को है ही नहीं। तो अब आप अगर ऐसी कंडीशंस लगा देंगे, इसका मतलब यू वांट टू टैक्स एवरीबॉडी। देखिए नाउ द क्वेश्चन इज, जी जगम साहब यू वांट। बातें तो इन्होंने ठीक की हैं, लेकिन मैं एक लफ्ज़ हमेशा कहा करता हूँ, स्ट्रीट इकनॉमिक्स। जी, हम जो बैठते हैं ना, वो जिस लैंग्वेज में बात करते हैं वो एक आम आदमी समझ नहीं पाता। सही, आम आदमी से पूछे वो कहता है मैं टैक्सी नहीं देता। सही। मैंने अपने ड्राइवर से कहा, कहता जी ये तो आपका मसला है, हम तो टैक्सी नहीं देते है। थोड़ी देर बाद वो मोबाइल फ़ोन चार्ज करवा के आया तो कहने लगा जी 100 रुपये का डलवाया तो 70 का पड़ा, पता नहीं 30 किधर गए, दुकानदार खा गया। मैंने कहा दुकानदार नहीं खा गया, वो 30 रुपये टैक्स से कटे हैं। कहते जी मैं टैक्स दे रहा। मैंने कहा हाँ तुमने ये दिया है। मैंने कहा मोटरसाइकिल में पैसे। अब एक आम आदमी को जब तक ये एहसास ना दिलाएं, और हमारे यहाँ इनडायरेक्ट, ये ज़्यादा सही फिगर बताएंगे, इनडायरेक्ट टैक्सेस आर सब्सटेंशियली हायर देन डायरेक्ट टैक्सेस, विच इज़ अदरवाइज दुनिया में इसका बिल्कुल रिवर्स में। तीसरी चीज़ जो मैं आपसे कहना चाहता हूँ, देखिए गवर्नमेंट का बजट और आम आदमी का बजट में ज़मीन और आसमान का फ़र्क ये है कि गवर्नमेंट का बजट पहले एक्सपेंडिचर बजट बनता है, उसके सारे टारगेट एम्बिशियस प्लान आ जाते हैं, फिर हम रेवेन्यू बजट बनाते हैं कि जी अब ये हमें 7 ट्रिलियन चाहिए तो 4 ट्रिलियन ये था, इसको 5 कर दो, तो ये कर दो, बाकी बोरिंग कर दो। तो वो उस वक्त हम रेवेन्यू बजट प्रेशर होता है FBR पे कि इस वक्त अप्रूव करवाओ। इसलिए कि हमारे मुल्क में जब एक्चुअल हो रहा होता है तो जो हमने रेवेन्यू के टारगेट रखे हैं बजट बनाते वक्त तो बहुत कम डेफिसिट शो होता है। मैंने बहुत अरसे से एक चीज़ एडवोकेट करता आ रहा हूँ, अल्लाह करे ये कभी हो जाए इस मुल्क में, जब हमारा पार्लियामेंट में बजट होता है ना जी, तो हम अगले साल का बजट डिस्कस कर रहे होते हैं। ठीक है। और बजट डॉक्यूमेंट में सिर्फ 1-2 पेज होते हैं कि पिछले साल का बजट का हशर क्या हुआ, ठीक है, कि बजट एस्टिमेट क्या था, रिवाइज एस्टिमेट क्या हुए, वगैरह वगैरह, और एक्चुअल क्या हुआ। अगर हम बजट के सेशन से पहले एक 15-20 दिन का पार्लियामेंट में ये सेशन रखें कि जो पिछले साल हमने बजट बनाया था उसका हशर क्या हुआ, ठीक है, अच्छा कितना हुआ, ठीक है, FBR ने परफॉर्मेंस कितनी अच्छी, एक आम आदमी को पता लगे। आई थिंक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि मैं जुबैर साहब को भी डिस्कशन में शामिल करना चाहूँगा। जुबैर साहब, IMF के पास तो बड़ी सिंपल सी कंडीशन थी, उन्होंने कहा कि फिस्कल पॉलिसी है, मॉनेटरी पॉलिसी है, अगर आप मॉनेटरी पॉलिसी यहाँ से टाइट कर दें तो हम नहीं देते आपको टैक्सेस। सही बात। अगर आप मॉनेटरी पॉलिसी अकोमोडेटिव रखते हैं तो आप ये बताएं यहाँ फिस्कल साइड पे ये पैसा कहाँ से आएगा। अब आपके ऊपर है आप कहाँ से लाएं पैसा, तो बुनियादी यही मिलता है कि भाई टैक्सेशन टारगेट बढ़ा देंगे। देखिए बात ये है कि ना तो IMF हमें बुलाता है कि हम उनके पास जाएं, वो तो हमें कोई मुश्किलात होती हैं तो हम IMF के पास जाते हैं, और IMF का टारगेट क्या होता है कि जी आप जो हैं उनके जो कर्जे हैं वक्त पे अदा कर सकें। फिर उसके बाद वो आपको हिंट्स देते हैं कि आप ये कर दें, आपकी बिजली सस्ती है, बिजली को बढ़ा दें, जैसे अभी उन्होंने किया कि आपकी बिजली का रेट जो है 27% इंक्रीज़ होना चाहिए इन नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर, और वो होने जा रहा है। तो वो आपको बताते हैं, हिंट देते हैं कि ये है, और उसके अलावा क्या ये भी कहते हैं कि अगर आपके पास कोई और ज़रिया है इनकम बढ़ाने का तो आप वहाँ से बढ़ा लें। तो मजबूरन, लेकिन फिर क्या होता है कि गवर्नमेंट भी जो होती है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस भी होती है, कहती है अच्छा है जो IMF कहता है वही करो, और करके और अपनी जान छुड़ाएं। अब दूसरी तरफ अब आए पाकिस्तानी इकोनॉमी के ऊपर, मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ, इस साल जो होम रेमिटेंस है वो पाकिस्तान की टोटल एक्सपोर्ट से ज़्यादा होगी। सही, इस साल मेरा अपना अंदाज़ा है कि अबाउट 26 to 27 बिलियन डॉलर की होम रेमिटेंस आएगी, और एक्सपोर्ट जो है वो अराउंड 25 बिलियन ही होगी, या अगर शायद 26 टच हो, लेकिन उसके भी चांस कम है। सही है। अब उसमें वजह ये कि एक तो कॉटन की सूरत हाल है, कॉटन जो है वो कहाँ से अभी आज से कई साल पहले पीक पे 13 मिलियन बेल्स तक गई थी, वो आज कम होती होती 6.5 मिलियन बेल्स पर आ गई। और फिर अब आपने जैसे पहले कहा कि अब हम कॉटन इंपोर्ट करने जा रहे हैं, मजबूरी है, इसके अलावा कोई हल नहीं है। कॉटन इंपोर्ट करेंगे तो काम चलाएंगे। कॉटन की बेल्स क्यों कम हुई? कम इसलिए हुई कि आपने कॉटन वाली जगह में कहा गन्ना उगाओ, आपने कहा कि जी गन्ना उगाओ और चीनी ज़्यादा से ज़्यादा पैदा होनी चाहिए, और चीनी के बिजनेस में जो है उसके जो भी मालिकान हैं वो सब पार्लियामेंट के अंदर बैठे हुए, ठीक है, वो वहाँ से बैठ के अपना कारोबार चलाते हैं, ठीक है, वो लोग वहाँ, और इतनी पावरफुल लॉबी है कि वो रूलिंग पार्टी में भी होती है, अपोजिशन पार्टी में भी होती है, हर जगह वो होती है, और फिर वो अपनी मर्जी की पॉलिसीज़ बनवाते हैं। तो अब हुकूमत को ये सोचना चाहिए कि थोड़ा सा इंडस्ट्री की तरफ आएँ कि जी इंडस्ट्री की जो है
اس کی ایکٹیویٹی بڑھائیں یا لوگوں کو ایسی پالیسیز دیں کہ لوگ مجبور ہو کے کہیں یار صنعت میں ہی پیسہ لگاؤ, انڈسٹری میں لگاؤ, آپ کو لوگوں کو بھی جاب ملے گا. اچھا انڈسٹری جب بھی چلتی ہے, مثال کے طور پہ ایک آٹو موبائل ہے, جو بھی ایک کار بنتی ہے اس پہ 17% سیلز ٹیکس ہے. وہ جو 50 لاکھ کی گاڑی ہے اس کے اوپر تقریباً 7-8 لاکھ روپے تو سیلز ٹیکس آ رہا ہوتا ہے, ہر گاڑی کے اوپر آ رہا ہوتا ہے. اور ابھی اس وقت آٹو موبائل انڈسٹری جیسے بڑھ رہی ہے اسی طرح سے سیلز ٹیکس بھی بڑھے گا. تو ہمیں انڈسٹری کو جو ہے نا انڈسٹریلائزیشن کو سپورٹ کرنا چاہیے. اچھا دوسری بات, گورنمنٹ بعض دفعہ پالیسی بناتی ہے کہ جی آپ یہ صنعت لگائیں, آپ کو ایگزمپشن ملے گی 65 پتہ نہیں بی سی ڈی جو بھی ہوتی ہے. اچھا جب آپ صنعت لگا لیتے ہیں اور FBR جاتے ہیں, اس کے بعد وہ پھر آپ کو تنگ کرنا شروع کرتا ہے. وہ کہتا ہے یار یہ ایسے نہیں ہے, FBR آفیسر کہتا ہے یہ ایسے نہیں ہے, آپ کا جو ہے ہمارے قانون کے مطابق نہیں ہے, اور جان بوجھ کے تنگ کرنا. تو یہ باقی تفصیل جو ہے پھر اپنا ذیشان صاحب بتائیں گے. ذیشان صاحب یہ جو پوائنٹ ہائی لائٹ کی, کافی چیزیں تو امپروو ہو گئی ہیں FBR کے اندر. جو ماضی میں ہم دیکھتے تھے جو پرابلمس تھیں اس میں کافی بہتری آئی ہے. واٹ از دا کرنٹ اسٹیٹس؟ دیکھیں نیڈ فار امپروومنٹ از آلویز دیئر. چیلنج یہ ہے کہ مائنڈ سیٹ کو چینج کرنا پڑے گا. آپ بات کرتے ہیں فیسیلیٹیشن کی, آپ کا FBR کا جو اپنا جو مشن سٹیٹمنٹ ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم ٹیکس پیئرز کو فیسیلیٹیٹ کریں گے. اس وقت برعکس پوزیشن ہے. آپ ایک عام ٹیکس پیئر سے پوچھیں تو آپ اس سے سوال اگر یہ کریں گے نا کہ بھائی تمہیں ٹیکس سٹرکچر میں آنے کے بعد یا تم ٹیکس پیئر ہو تمہیں کیا فائدہ ہے, تو یہ بولے گا یار آڈٹ بھی میرا ہی ہوتا ہے, مانیٹرنگ بھی میری ہی ہوتی ہے, پینلٹیاں بھی مجھے ہی لگتی ہیں, ریفنڈ بھی میرا ہی نہیں دیا جاتا, اور ہر قسم کے نوٹسز مجھے دیے جاتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ وہی بات جو میں پہلے کرتا کہ پول بہت چھوٹا ہے آپ کا, اس پول کو بڑا کرنے کی بہت شدید ضرورت ہے. اور ٹیکس ریٹ کو دیکھیں, کیوں لوگ ٹیکس میں نہیں آتے؟ کیونکہ اسمگلنگ آپ کے بارڈرز پہ ہو رہی ہے. وہی چیز جو اگر میں آفیشلی امپورٹ کرتا ہوں وہی چیز اسمگل ہو کے سستے میں ملتی ہے. اسمگلنگ پہ آپ کنٹرول نہیں کر پاتے. تو اسمگلنگ پہ تو کافی ریسنٹلی کنٹرول کیا ہے, لیکن ابھی بھی میں آپ کو کافی کنٹرول ہوا تھا لیکن اب پھر واپس شروع ہو گیا. مسئلہ یہ ہے کہ میں ایسی سکھ انڈسٹریز کو جو انڈسٹریز جانتا ہوں کہ جو اب بند کرنے پہ لوگ مجبور ہیں, 2 مہینے 3 مہینے سے وہ انڈسٹریز بند ہو چکی ہوئی ہیں. تو مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے پاس چوائس کیا, ایک طرف ہم بات کرتے ہیں کہ امپورٹ سبسٹیٹیوشن کرنی ہے, دوسری طرف اسمگلنگ ہو رہی ہے, تیسری طرف جو سسٹم میں ہے اس کو مار پڑتی ہے. اسمگلنگ تو کافی امپروو ہوئی ہے, مطلب اسمگلنگ میں تو کافی میں آپ کو سیکٹر بتا دیتا ہوں نا, میں سیکٹر ٹائر دیکھ لیں ڈیفرنٹ سیکٹر, اب کافی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس پہ انہوں نے پٹیشنز بھی کیا ہوئے, ہائی کورٹ میں بھی گئے ہوئے, FBR کو بھی لکھ کے تھک گئے. پرنٹنگ پلیٹس کے مینوفیکچرر ہیں ہمارے, میں جانتا ہوں ان کو بہت اچھی طریقے سے. یہ کتنا اوور آل اسمگلنگ کا کتنے کوانٹم؟ اسمگلنگ کی وجہ سے وہ انڈسٹری 3 مہینے سے بند ہے. کتنی بڑی انڈسٹری ہے یہ؟ اس وقت چھوٹی انڈسٹری تھی لیکن ایکسپینشن بورڈ میں جانا چاہ رہے تھے, لیکن اس وجہ سے نہیں جا رہے کہ اسمگلنگ کی وجہ سے جا ہی نہیں سے, کمپٹیٹو نہیں ہے نا. اگر 500 فیملیز کو بھی وہ سپورٹ کر رہی ہے انڈسٹری اس وقت, امپیٹس تو ہے. مائی آرگومنٹ ہے کہ جو بڑی اسمگلنگ تھی, جو بڑا ایک تھا سیکٹر, فار ایگزامپل آئل اسمگل ہو رہا تھا, ٹائرز اسٹیل اسمگل ہو رہے تھے, یہ بڑا اس پہ کافی کنٹرول ہوا ہے. بالکل میں بتاؤں ہوا ہے, فرق ضرور پڑا ہے. آپ کو اس وقت نیشنل کنسنسس اور نیشنل ڈیبیٹ کی ضرورت ہے. ٹیکس میں لوگ کیوں نہیں آتے, اس ڈر کو ختم کرنے کی ضرورت. FBR نے کافی کوشش کی ہے اور کافی حد تک چیزیں امپروو ہوئی ہیں, لیکن ابھی بھی وہ مائنڈ سیٹ جو ہے نا, جو نیچے لیول پہ وہ چینج نہیں ہوا. انٹرپرینورز کو بھی اپنا مائنڈ سیٹ چینج کرنا پڑے گا. یہاں پہ رجسٹریشن ٹیکس میں آپ کو بتاتا ہوں, ایک منٹ میں کمپلیٹ کر لوں. دیکھیں ٹیکس کلیکٹر یہ سمجھتا ہے کہ ٹیکس پیئر چور ہے, ٹیکس پیئر یہ سمجھتا ہے کہ ریونیو کلیکٹر جو ہے وہ کرپٹ ہے. اس مائنڈ سیٹ کو دونوں جگہ پہ چینج ہونے کی ضرورت ہے, صرف ٹیکس کلیکٹر کی نہیں, ٹیکس پیئر کے مائنڈ سیٹ کو بھی چینج کرنی ہے. تو اگر آپ یہ کریں گے تو یقیناً لوگ کیوں پاکستان میں سب سے زیادہ زکوٰۃ دی جاتی ہے, کیوں لوگ سب سے زیادہ جو ہے لوگوں کو مدد کرتے ہیں, خدا نہ خواستہ کہ جب کوئی آفت آتی ہے, کیوں لوگ اپنی جیبوں سے اپنے دولت کے خزانے کھول دیتے ہیں, کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ وہ صحیح جگہ لگے گا. اگر یہ آپ کو پتہ ہو کہ جو آپ ٹیکس دے رہے ہیں وہ صحیح جگہ ریٹرن ملے گا آپ کو اس کا. کیوں باہر کے ملکوں میں 40% سے زیادہ ٹیکس ہے, لیکن ان کو پتہ ہے کہ ان کو اسکولنگ فری ہے, ان کی ہاسپٹلائزیشن, بیسک ہاسپٹلائزیشن فری ہے, ملتا ہے ریٹرن میں. پاکستان میں کیا مل رہا ہے دیٹس اے چکن اینڈ آرگومنٹ کہ ہمیں یہ ملے گا تو ہم دیں گے. somewhere it has to start so that the confidence is developed. ابھی آپ کینیڈا میں بھی پاکستان جیسا سسٹم FBR کا لے جائیں گے تو آپ کو وہاں بھی دیکھیں گے ٹیکس لوگ نہیں دیں گے. پلیز دیکھیں, میں آپ سے جیسے ہمارے یہاں 2 مین چیزیں ہوتی ہیں, ایک لوکل کرنسی ریونیو اور ایکسپینسز, یہ لوکل کرنسی ہے جو اس کا ڈیفیسٹ وہ بھی سبسٹینشیل ہے.
दूसरा इंपोर्ट एक्सपोर्ट, वो फॉर एफएक्स अकाउंट पे डेफिसिट। सही। दोनों को अगर हम सेपरेट लें, देखिए हमारी टैक्स बेस जो भी है वो वही लोग, जैसे इन्होंने भी कहा और मेरे भाई ने भी कहा, उन्हीं को हम ज़्यादा तंग भी कर रहे होते हैं, निचोड़ भी कर रहे होते हैं, कोई हरज नहीं था अगर हम इनको इज्जत भी देते। आप देखें टैक्स पेयर को, पहले एक ज़माने में यहाँ पे भी बात शुरू हुई थी इस्लाम फैसलाबाद में, मेरे एक बहुत बड़े दोस्त बिजनेसमैन कहता था कि एयरपोर्ट फैसलाबाद का बना है, उसकी वीआईपी लाउंज जो है वो सियासतदानों के लिए तो है, कहता है सबसे ज़्यादा टैक्स मैंने दिया है, जिसका मैं कहूँ कि ये फैसलाबाद एयरपोर्ट बना है, सही। मैं ऑर्डनरी से गुजर रहा होता हूँ। सही। जब तक आप बिजनेसमैन को इज्जत नहीं देंगे, हमने गाली बना दिया। देखिए हमने 20 ख़ानदान का नाम लिया, गाली बना दिया, इज्जत नहीं दी। आज उनमें से कई दाऊद और ये लोग आपको उस तरह बिजनेस में नज़र नहीं आते, सबको पता है कि बहुत से चले गए। तो पहली बार अमेरिका बारा में, यूरोप में क्या होता है, अगर कोई सड़क बन रही होती है वो सियासतदान की नहीं होती, वहाँ पे लिखा होता है टैक्स पेयर्स मनी एट वर्क। सही कहा। अगर इनको एहसास हो कि यार ये देखो ना हमने टैक्स दिया, ये सड़क बन रही है, तो क्रेडिट किसको जाएगा? टैक्स पेयर को जाएगा। टैक्स पेयर को आप समझ गया, टैक्स पेयर बनाएं। टैक्स पेयर का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको बढ़ाना है। मुझे थोड़ा सा हम यहाँ से फोकस करना चाह रहे हैं, क्योंकि आपके जब भी होता है हमें फ़ायदा होता है कंस्ट्रक्शन का। कंस्ट्रक्शन में क्या हालात हैं अभी, ये थोड़ा सा बताइएगा, क्योंकि जो प्रोजेक्ट सिंध के अंदर थे वो काफ़ी बैकलॉग में थे, और जो नए इकदाम आ रहे थे कि अप्रूवल रेटिंग ग्रेजुअली इंक्रीज होना शुरू हो गई थी। कंस्ट्रक्शन में जो रियल इकोनॉमिक एक्टिविटी पिकअप होनी थी उस पे क्या प्रोग्रेस हुई है? बिकॉज अ लॉट ऑफ सीमेंट सेक्टर ओनर्स आर सेइंग कि यहाँ से 2-3 साल हमारे बहुत अच्छे होंगे। अ लॉट ऑफ स्टील मैन्युफैक्चरर्स आर सेइंग द सेम, बट जो ऑन ग्राउंड हमें नॉर्मल 3 से 4 जो टेयर्स हैं हमारी नया पाकिस्तान हाउसिंग की, उसमें किस तरह आप देखेंगे कि ऑन द ग्राउंड हमें बनना शुरू होंगे, वो कब आएगा? उसमें थोड़ा अपडेट दीजिए। देखिए ना, एक मैं चीज़ बताऊं कि सिंध के, आपको पता है पॉलिटिकल रीजन भी चल रही हैं हमारे मुल्क में, तो सिंध जो फेडरल गवर्नमेंट का नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोग्राम है उसकी वो स्टीवर्डशिप में तो नहीं है। ठीक है। लेकिन ये एट द सेम टाइम आबाद जो है एसोसिएशन के मोर देन 1000 मेंबर्स हैं, ठीक है, उसका मेजर पोर्शन जो है वो कराची और सिंध में है। तो ये बेचारे, इनकी तो ज़िंदगी इसी में गुजरी है, तो ना करते कराते भी ये लोग कुछ कर रहे हैं। सही है। मुझे पता है बड़े बड़े बिल्डर्स जो हैं, करीम भाई, अकील करीम रेड्डी हैं, मोहसिन शेखानी और इस तरह ये लोग अभी भी प्रोजेक्ट्स ला रहे हैं। गो कि उस तरह का इंसेंटिवाइज नहीं है। लेकिन आपको याद होगा कि जब ये नया पाकिस्तान हाउसिंग की जो पॉलिसी थी, विच आई वॉज ऑनर टू हैव प्रिपेयर्ड, जी जी, तो इमरान खान साहब खुद कराची तशरीफ़ लाए थे, उस वक्त वो वज़ीर आज़म नहीं थे। एज ए पार्ट ऑफ दी पार्टी मैनिफेस्टो आबाद हाउस में आए और पीटीआई की हाउसिंग पॉलिसी उन्होंने आबाद हाउस में अनाउंस की थी, और एक जुमला उन्होंने कहा था कि इसका डिलीवरी रोल जो है वो ये डेवलपर्स और प्राइवेट सेक्टर करेगा। ठीक है। वी हैव टू अंडरस्टैंड कि ये इन लोगों को इज्जत भी दो, एफबीआर भी इनको इज्जत दे कि यार जैसा तैसे भी आप हैं, लेकिन मुल्क आप ही के पैसे से चल रहा है। तो मतलब है इन लोगों को बजाय कि इनकी ज़िंदगी को आराम किया, ठीक है टैक्स लेना है, जैसे इन्होंने भी कहा कि टैक्स बेस हमने नहीं बढ़ाई, तो जब तक हम एक चीज़ नहीं लाएंगे कि जो हमारा बिजनेस कम्युनिटी है हम लेके आए। देखें ना, यहाँ से कॉटन इंडस्ट्री की बात हो रही है। एक ज़माने में बांग्लादेश ने जब शुरू की थी अपनी इंडस्ट्री, तो कॉटन भी यहाँ से इंपोर्ट कर रहे थे। अदर कंट्रीज इजिप्ट थे और सूडान थे, तो सूडान के इजिप्ट की कॉटन हमारे से ज़्यादा बेहतर स्टेपल लेंथ है। लेकिन हम बांग्लादेश में टेक्सटाइल सिटी बना, गारमेंट इंडस्ट्री बना। पहले उन्होंने गारमेंट इंडस्ट्री बनाई जो फाइनल स्टेज थी, फिर उसके बाद बैकवर्ड इंटीग्रेशन शुरू की, तो कॉटन की जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री बनाई, पूरी सप्लाई चेन। उसके बाद अब वो कॉटन पे खुद नहीं आ रहे, लेकिन उन्होंने बड़े ग्लोबल लिंक्स के दिए। आप देखें कि बांग्लादेश की इकॉनमी का मेजर कंट्रीब्यूटर जो है गारमेंट इंडस्ट्री है, और टेक्सटाइल इंडस्ट्री है। ढाका में जाइए, आई हैव द ऑनर ऑफ विजिटिंग दैट टेक्सटाइल सिटी जो बनाया है, टू कमेंडेबल, और वो सारी उनको दिए। हमें भी ये चीज़ देखना, कराची में ये ज़्यादा बता सकते हैं, 10-15 साल 20 साल पुरानी बात है, टेक्सटाइल सिटी बन रहा था मलीर की तरफ आगे। जैपनीज़ वर हेयर, जायका वाले थे, उन्होंने पूरा डिज़ाइन किया था। वो टेक्सटाइल सिटी तो क्या बनना था, बाज़ हालात जो भी है वो टेक्सटाइल वाले ही बेचारे, कुछ बांग्लादेश चले गए, कुछ इंटीरियर में चले गए। तो एक तो ये चीज़ हमें देखनी है कि जी जो इस वक्त काम हो रहा है ना कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का,
اس میں آباد نہ ہونے کے باوجود بھی بہت کام کر رہی ہے. پنجاب میں آپ جائیے, لیٹ می کمپلیٹ. پنجاب میں کیونکہ ہم یہاں بیٹھے ہیں نا, ہمیں چیزیں نہیں پتہ لگ رہی. پنجاب از 67% آف دا کنٹریز پاپولیشن, 2/3, اور ہاؤسنگ از اے نمبر گیم. جتنے لوگ زیادہ ہوتی ضرورت ہے, تو اس کا مطلب 2/3 آف دا ہاؤسنگ ڈلیوری شوڈ بی ایکسپیکٹڈ فرام پنجاب. پنجاب میں بہت کام ہو رہا ہے. پہلی سٹیج میں تھا کہ وہ پالیسی میٹرز, پروونسز وائز ڈسپیرٹی ہے, آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ کچھ کام کی پیس میں. جی بالکل, اس لیے میں یہ کہنے کے لیے مجبور ہوں کہ پنجاب میں ریلیٹیو ٹو ادر پروونسز بہت زیادہ کام ہو رہا ہے. PHATA پنجاب ہاؤسنگ اینڈ ٹاؤن پلاننگ ایجنسی جو ہے, انہوں نے کام شروع کیا ہے, کئی پروجیکٹ اناؤنس کیے ہیں گورنمنٹ نے. منسٹری آف ہاؤسنگ محمود رشید صاحب بہت کام کر رہے ہیں. پھر LDA کے جو وائس چیئرمین ہے SM عمران صاحب, 35,000 کروڑ کے, یہی وہ LDA تھی. مطلب ہمیں پتہ بھی نہیں تھا کہ LDA گھر بنا سکتی ہے یا بناتی ہے. 35,000 اس میں 4,000 کا اناؤنس ہو گیا, باقی بھی 35,000 کے یہ نہیں کہ ہواؤں میں ہیں, they are in different stages of planning. تو یہ چیزیں پھر فاٹا والے ہیں, ابھی انہوں نے رول 2 لے کے آئے. ایک تو افورڈیبل ہاؤسنگ رولز لے کر آئے ہیں, دوسرے وہ لائے ہیں JV رولز کے. پنجاب میں کو 500 سے زیادہ ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں. ٹھیک ہے, اب پرائیویٹ سیکٹر کو ہمیں موٹیویٹ کرنا ہے. انڈیا میں جو مودی کا پرائم منسٹر آواس یوجنا جو پروگرام ہے, ہاؤسنگ فار آل پروگرام, انہوں نے ساری سوسائٹی سے کہا کہ آپ کو 25%, 30% آپ لو انکم کے گھر بنائیں. ٹھیک ہے, باقی آپ جس طرح مرضی آپ کام کریں, ہم آپ کو فل سپورٹ کریں گے. تو انڈیا میں بھی 2017 سے تقریباً پرائیویٹ سیکٹر نے فل سپیڈ. پنجاب میں پنجاب گورنمنٹ نے جو ریگولیشنز تو آپ نے بنائے ہیں, آپ کو زیادہ بہتر پتا ہو. ریگولیٹری وائز تو پاکستان کی ریگولیشنز ابھی نیا پاکستان کی بہت اسٹرانگ ہے, بہت اچھی ہیں, کنڈیوسو ہیں. نہیں, اب دیکھیں اب آہستہ آہستہ ہو رہا ہے. جیسے میں نے کہا پنجاب میں افورڈیبل ہاؤسنگ رولز آئے, کسی اور صوبے میں ابھی نہیں آئے. وہ JV رولز آئے ہیں. واٹ از دا ریزن, کیا یہ پروونشل ایک ایشو کا بھی مسئلہ ہے؟ دیکھیے وہ پھر بہت سے فیکٹرز ہو جاتے ہیں, گورنمنٹ ہے وہاں پہ زیادہ. ایک تو یہ ہے کہ پنجاب میں اس طرح کا انسٹیٹیوشنل فریم ورک ریلیٹیولی اسٹرانگ تھا. صحیح ہے, وہ صرف یہ تھا کہ پچھلی گورنمنٹ میں اس کو یوز کم, ابیوز زیادہ کیا جا رہا تھا, لیکن انسٹیٹیوشنل فریم ورک تھا. سندھ کے اندر یو مین ٹو سے کہ انسٹیٹیوشنل فریم ورک نسبتاً کمزور ہے. لیکن اب لیکن اس طرح کا سپورٹنگ میکنزم جو ہے وہ ہونا چاہیے. میں تو چیف منسٹر صاحب سے بھی کہا تھا سندھ کے کہ سب سے پہلے نعرہ تو گھروں کا بھٹو صاحب نے لگایا تھا. ٹھیک ہے, تو سب سے زیادہ ذمہ داری سندھ میں ڈیلیور کرنے کی, آپ کوئی بھی نام رکھیں, بھٹو ابھی وہیں بیک لاگ سب سے زیادہ ہے. تو طفیل صاحب ہمیں یہ بتائیے, ایک بڑا ایک ایشو ہم نے دیکھا ہے کہ جب پاکستان کے انڈسٹریلسٹ گروتھ پہ جاتے ہیں, اکانومی گروتھ پہ جاتی ہے, 5 سے 6 سال کا گروتھ سائیکل آتا ہے, لیکن بڑے فریجائل ہوتے ہیں. بہت جلدی ان کی پروفیٹیبلٹی بھی اڑ جاتی ہے, بہت جلدی ان کا فریم ورک جو بنایا ہوا ہوتا ہے کمپیریٹیو ایڈوانٹیج کا, وہ بھی اڑ جاتا ہے. ایسا کیوں ہے؟ نسبتاً دوسرے ممالک کے اندر انٹرپرینور زیادہ تیزی سے انوویٹ کرتے ہیں اور اپنے آپ کو سسٹین کرتے ہیں. یہ ایک بڑا ایشو ہم نے پاکستانی انٹرپرینور میں خاص طور پہ پریویس بریڈ میں دیکھا ہے. واٹس یور فیڈ بیک؟ ایکچولی ہوتا یہ ہے کہ پاکستان میں آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ انڈسٹری کا جو بھی ایک ٹریڈر بن گئے سب, سرکل ہوتا ہے وہ چند سال کے بعد ڈسٹرب ہو جاتا ہے. اس میں کیا وجوہات ہیں؟ اس میں ہماری انڈسٹری جو میجر ہے اور ایکسپورٹ انڈسٹری ہے وہ صرف ٹیکسٹائل کی ہے. ٹیکسٹائل کا کیا ہوتا ہے کہ مسلسل 4-5 سال سے کاٹن کم ہوتی جا رہی ہے. اب تو دیکھیں نا 6.5 ملین بیل تو بالکل کم ہو گئی ہے. اب آپ کو اتنی ساری کاٹن باہر سے منگوانی پڑ رہی ہے. پھر اس کے بعد ہے انرجی. انڈسٹری چلانے کے لیے آپ کو انرجی چاہیے ہوتی ہے. آپ کی انرجی کے ریٹس جو ہیں وہ بالکل بھی سٹیبل نہیں ہے. آپ کو پتہ نہیں ہے کہ اگلے 6 مہینے میں بجلی کی قیمت, گیس کی قیمت کیا ہوگی. پلس یہ جیسے اب نئے IMF کے پروگرامز آئے ہیں, تو اس کی وجہ سے بھی پھر انڈسٹریلسٹ جو ہے لانگ ٹرم پلاننگ نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے, مائی کوشچن از کہ دوسرے ممالک میں جہاں انرجی جب مہنگی بھی تھی تو انہوں نے آلٹرنیٹیوز خود انوویٹ کیے, اپنے آپ کو سسٹین کیا. اف دیر از اے کاسٹ سائڈ ایلیمنٹ جو کہ بہت زیادہ آپ کو ہرٹ کر رہا ہے آپ کی پروفیٹیبلٹی میں, تو دے اوور کیم. پاکستان میں بھی بہت سی لسٹڈ کمپنیز, لکی سیمنٹ ہو گیا, دوسرے کمپنی لوگوں جنہوں نے ویسٹ ہیٹ ریکوری پلانٹ لگائے, لیکن آن دا ایوریج انوویشن کا ٹرینڈ کم ہے. وہ آپ کی بات ٹھیک ہے کہ جو بیشتر انڈسٹریز جو ہیں وہ جس طرح سے صنعت چلا رہے ہوتے ہیں اسی میں رہتے ہیں. وہ انوویشن نہیں کرتے, زیادہ انویسٹمنٹ نہیں کرتے, اور کوشش کرتے ہیں کہ جو کچھ لگا اسی کے اندر چلاؤ. لیکن جب تک آپ کنٹینیوس انویسٹمنٹ نہیں کریں گے, آپ کاسٹ آف پروڈکشن ڈاؤن نہیں کریں گے, تو آپ کامیاب نہیں ہو سکتے. اور یہی ہماری ایک وجہ ہے کہ ہم جو ہے زیادہ لمٹ آؤٹ کر لیتے ہیں, ریئل اسٹیٹ میں چلے جاتے ہیں. یہ بڑی افسوس کی بات ہے کہ ہمارے میں کہوں گا کہ مور دین 75%, 80% انڈسٹریلسٹ جو ہیں اپنی صنعت چلاتے ہوئے
انہوں نے سب نے ریئل اسٹیٹ میں انویسٹمنٹ شروع کر دی. بالکل انہوں نے کہا یار ادھر ریٹرن زیادہ ہے, فیکٹری میں کتنی مصیبتیں ہیں اور کہاں کہاں مشکلات آتی ہیں. تو تقریباً اچھا وہ سب لوگ جب آپ ان سے بات کریں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ دیکھیے ہم تو کامیاب ہیں, ہم نے جو پلاٹ اتنے کا خریدا تھا وہ 3 سال کے بعد اتنے کا ہو گیا, 5 سال کے بعد دگنا ہو گیا یا اس سے بھی زیادہ ہو گیا. تو وہ ان کا ایک اپنی سوچ ہوتی ہے. جبکہ دنیا میں ٹاپ 10 ٹیک فرمز دیکھیں تو کوئی بھی ریئل اسٹیٹ پہ نہیں بنی ہے. تو حقیقت بات یہ ہے کہ بزنس مین کو چاہیے کہ وہ بزنس پہ کنسنٹریٹ کرے, اور گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ ان کو بزنس میں اتنا انسینٹیو دیں کہ وہ اس طرف نہ جائیں. بالکل اپنی کاروبار بھی چلائیں. اگر انہوں نے کوئی ان کی سیونگز ہیں, سیونگ سے وہ انویسٹمنٹ کر لیں کنسٹرکشن سیکٹر میں یا جو بھی کرنا ہے. لیکن میں جانتا ہوں میرے کئی بزنس مین دوست, بڑے گروپس بھی جو ہیں وہ بالکل کیا کہنا جی بڑی بڑی ہاؤسنگ سکیمز انہوں نے بنا دی ہیں, اور انڈسٹری جو ہے انڈسٹری اسی طرح چل رہی ہے جو آج سے 5 سال رینٹل انکم پہ بہت زیادہ ریلائنس ہے. بہت ہوتی ہے ریلائنس اوبیسلی, لیکن رینٹل انکم پہ ہمارے انڈسٹریلسٹ کی بہت ریلائنس ہے. دیکھیے ابھی رینٹل انکم کا یہ ہے کہ اس وقت پاکستان میں رینٹل انکم کہتے ہیں 0.5% ہوتی ہے, لیکن ایکچولی اب اس سے بھی زیادہ آ رہی ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے یار, اگر ایک کام کیے بغیر آپ نے کنسٹرکشن کر دی, گھر بلڈنگ بنا دی, اس کو رینٹ پہ چڑھا دیا اور آپ کو یہ انکم آ رہی ہے تو ٹھیک ہے. تو میں سمجھتا ہوں یہ بھی ان کی سوچ کسی حد تک مناسب ہے کہ اگر آپ کنسٹرکشن کر کے اسے رینٹ آؤٹ کر دیتے ہیں تو کوئی برائی نہیں. خاص طور پہ وہ بزنس مین جو کیا کہنا چاہیے کہ جن کی ایج جو ہوتی ہے 60+ ہو جاتی ہے, پھر وہ کہتے ہیں یار کسی ایسی جگہ آ جاؤ. آف کورس بچوں کو تو کاروبار میں لگاتے ہیں, لیکن وہ اپنے لیے کہتے ہیں کہ ہم سائڈ پہ کوئی ایسی جگہ انویسٹمنٹ کریں کہ جہاں سے ہمیں رینٹل انکم آتی ہے. ایک مسئلہ یہ ہے زبیر صاحب اس کے اندر کہ عمران خان صاحب جتنی ہی پالیسیز لے کر آ جائیں, جتنی ہی محنت کر لیں, اکانومی کے جتنے میکرو اکنامک میجرز امپروو کر لیں, جب ہیومن ریسورس میں انوویشن مائنڈ سیٹ نہیں ہوگا تو آپ انٹرنیشنلی کمپیٹ کیسے کریں گے؟ دا بگر آرگومنٹ از. جی سر, آپ کے لیے بھی اوپن ہے پلیز سر. دیکھیے میں بتاؤں اس میں پرابلم کیا ہے. جو اوور دا ایئرس ہم نے ایک چیز دیکھی ہے کہ ہم نے اپنی یوتھ کو جو ہے نا یوٹیلائزیشن صحیح نہیں کیا. یوٹیلائزیشن کیونکہ ہم نے پالی ٹیکنکس نہیں بنائے, ان کو ہم نے ٹرین نہیں کیا. اب وہ اسکل لیبر جو بھی ہے اس وقت آپ کے پاس شارٹیج ہے. آپ کارخانے جتنے بھی لگا لیجئے, آپ انڈسٹری جتنی بھی بنا لیجئے, لیکن اگر اس کو چلانے والے انفراسٹرکچر یا وہ لوگ ہی آپ کے پاس موجود نہیں ہوں گے تو آپ ترقی کیسے کریں گے؟ ہمارے پاس ابھی تک وہ کانسیپٹ نہیں. پاکستان میں کتنے بلینئرز ہوں گے؟ دنیا میں ریس لگی ہوئی کہ کون سب سے پہلے جلدی بلینئر بنتا ہے. ہمارے پاس تو ایسی سوچ ہے ہی نہیں. اس وقت تو پرابلم کیا ہے؟ آپ بات کر رہے تھے کہ رینٹ سیکنگ کی آپ نے بات کی. ابھی رینٹ سیکنگ کیوں ہوتی ہے؟ رینٹ سیکنگ اس لیے ہوتی ہے کہ آپ کو ریٹرنز انڈسٹری سے زیادہ اچھے ملتے ہیں. ایگزامپل لے لیجئے, بات کی ابھی کہ ریئل اسٹیٹ میں لوگ کیوں چلے جاتے ہیں. ریئل اسٹیٹ میں اس لیے جاتے ہیں کہ 2 فائدے ہوتے ہیں. ایک تو آفیشیل اور انآفیشیل پیسہ دونوں لگ جاتا ہے وہاں پہ, اور اس کا ریٹرن جو ہے وہ فینومینل ہے. فینومینل کیوں ہے؟ کیونکہ اس کے آپ نے ایک کانسیپٹ ہم نے ہمیشہ سے بچپن سے پڑھا ہے کہ فالو دا منی. فالو دا منی رول اگر آپ استعمال کریں, اگر وہ فالو دا انڈسٹری میں پیسہ جا رہا ہوگا تو ہر بندہ فالو دا منی رول کو استعمال کرتے ہوئے انڈسٹری میں جائے گا. لیکن جب آپ نے یہ کہہ دیا کہ نہیں انڈسٹری کی ضرورت نہیں ہے, ہر چیز امپورٹ کھول دیا آپ نے, ہر چیز امپورٹ کھولنے سے نقصان کیا ہوا؟ انڈسٹری کو تالا لگتا چلا گیا. ہم سوئی بھی پاکستان میں نہیں بنا رہے, ہم بٹن بھی پاکستان میں نہیں بنا رہے. جو بناتا ہے اس کی اسمگلنگ میں وہ بٹن چائنا سے زیادہ سستا آ جاتا ہے, اس کے لیے وائبل ہی نہیں ہے. تو آپ جب تک اس ٹائپ کے میجرز نہیں لیں گے تو یہ باتیں کرنا تو بڑا آسان ہے. اس سال میں ابھی دیکھ رہا تھا جو ایسٹیمیٹس ہم بات کر رہے ہیں, تو لون واپس کرنے کا ہمارا 3100 بلین, تو ہمیں لون کی قسطیں واپس کرنی ہے سر, انٹرسٹ کاسٹ دینی ہے. ڈیٹ سروسنگ 3100 بلین, 6000 آپ بول رہے ہیں کہ میں ریونیو کماؤں گا, اس میں سے آدھا تو آپ یہ دے دیں گے. یہ پچھلے 4-5 سال سے بلون پیمنٹس ہو جائیں گی آپ کی. آپ کو اس کو میٹیگیٹ کرنے کے لیے آپ کو ریونیو کی سٹریمز کو ڈائیورسیفائی کرنا پڑے گا. ہم بات جہاں بھی شروع کر لیں, جب تک آپ سٹرکچرل چینجز نہیں کریں گے پالیسیز میں, انڈسٹری کی پالیسی میں, ابھی آٹو پالیسی کی بات ہو رہی تھی کچھ عرصے پہلے کہ آ رہی ہے, جب تک ان پالیسیز کو آپ لوگوں کے لیے لیوکریٹو نہیں کریں گے تو باہر سے فورن انویسٹر نہیں آئے گا آپ کے پاس. ہمیں اپنی ٹیکنیکس کو چینج کرنا, جیسے ابھی زبیر طفیل صاحب نے کہا کہ ایک جو انڈسٹری لگتی ہے نا, ہم اسی پہ کام کیے چلے جاتے ہیں, انوویشن کرتے ہی نہیں. آپ کی ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ میرے خیال سے پاکستان میں ہے ہی نہیں, بالکل صحیح کہا, فوکس ہی نہیں ہے ہمارے پاس. بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہائلائٹ کیا, رننگ شارٹ آف ٹائم. آپ سر پلیز فائنل کامنٹس دے دیجیے خاص طور پہ. 2 چیزیں کہوں گا پلیز سر پلیز. ایک تو یہ ہے نا کہ ہم نے لفظ ریئل اسٹیٹ کہہ رہے ہیں. صحیح. دیکھیے دنیا میں کنسٹرکشن سیکٹر 10% سے بھی زیادہ GDP کا ہوتا ہے. صحیح ہے.
ग्रोथ दुनिया करती है। हमारी प्रॉब्लम यह है कि लैंड टेक्निकली इज़ नॉट रियल एस्टेट। ये मदर ऑफ रियल एस्टेट हो सकती है कि इसकी कोख से रियल एस्टेट जन्म लेती है, लेकिन लैंड हमारे यहाँ जितने भी जिक्र किया हमने वो सारी 90% लैंड के ऊपर हो रहा है सब कुछ। अगर हम दुनिया भर में इस चीज़ को बहुत मैनेज किया जाता है, जी आप बनाइए, बट नाउ यू डू दी कंस्ट्रक्शन, हाउसिंग स्कीम बनाएं, कमर्शियल बिल्डिंग बनाएं, मॉल्स बनाएं, वो सारी चीज़ें जो है ना कहीं ऐड वैल्यू कर रही होती हैं। तो मैं ये महसूस करता हूँ कि देखिए दो चीज़ें हमने, एक तो मैंने पहले आपसे कही कि जी हमने बिजनेसमैन को इज़्ज़त नहीं दी। जब तक ये मुल्क बिजनेसमैन को इज़्ज़त नहीं देगा बात आगे नहीं बढ़ेगी। ठीक है। दूसरी चीज़ ये है कि देखिए हमारे मुल्क में एक तो मैंने कहा था ना जो नॉर्मल फिस्कल डेफिसिट है बजट का रूपी टर्म में, एक फॉरेन करेंसी में देखिए कि हमने अंदाज़ा लगाया कि 30 अरब डॉलर के करीब हमारा बैलेंस ऑफ ट्रेड डेफिसिट है, जो लकीली अब मीट हो रहा है ऑलमोस्ट बाय रेमिटेंसेस से, पहले उसमें भी शॉर्ट थी रेमिटेंसेस। अब आप ये देखिए कि हमारी वजह क्या है, हमारे मुल्क में एक्सपोर्ट की बहुत बड़ी लॉबी है। हर साल जब बजट बनता है वो सारा फोकस एक्सपोर्ट प्रमोशन के लिए होता है। जो अगर 24 अरब डॉलर का 10% भी बढ़ा लें, जो नहीं बढ़ता है हर साल, तो 2.5 अरब डॉलर है। 50 अरब डॉलर का अगर आप 10% इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन की कोई लॉबी नहीं है। और एक और चीज़ मैं वो ये है कि जब आप एक्सपोर्ट में इंसेंटिवाइज करते हैं ना, यू आर सब्सिडाइजिंग द फॉरेन कंज्यूमर, ठीक है, उसको अट्रैक्टिव प्राइस पे मिले। जब इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन पे जितनी सब्सिडी देते हैं, यू आर सपोर्टिंग दी डोमेस्टिक कंज्यूमर, बहुत वो हमारे यहाँ नहीं हो रहा। बिल्कुल, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट हाईलाइट किया। ऑन दैट नोट ज़ैगम साहब, इट वाज वंडरफुल मीटिंग यू सर। जुबैर साहब, इट्स ऑलवेज ग्रेट टॉकिंग टू यू। शान साहब, इट्स ऑलवेज वंडरफुल टॉकिंग टू यू। बहुत ही अच्छे पॉइंट्स हाईलाइट किए नाज़रीन। नाउ यू हैव टू अंडरस्टैंड कि यहाँ से रेमिटेंसेज बेहतर हो गई हैं, रिकॉर्ड रेमिटेंसेज हो रही हैं, आपके डॉलर की वैल्यू गिरती चली जा रही है, रुपया मुस्तहकम हो रहा है, आपके ओवरऑल जो बजट डेफिसिट है वो प्राइमरी सरप्लस में है अगर आप देखा जाए। लेकिन चूंकि आपकी डेट सर्विसिंग या पुराना उधार लिया हुआ उस पर सूद और उसकी प्रिंसिपल रकम वापस करने में आपके पास कुछ बच नहीं रहा कि आप एजुकेशन और हेल्थ के ऊपर लगाएं। इसके बावजूद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने 2-3 जो मेजर्स लिए हैं गुर्बत मिटाने के लिए, और ख़ासतौर पर जो हेल्थ इंश्योरेंस है, इन तमाम तर चीज़ों को करने के साथ साथ कारोबारी तबके को यहाँ से इनोवेटिव होना पड़ेगा ताकि आप लॉन्ग टर्म में अपना कंपैरेटिव एडवांटेज बिल्ड भी करें, सस्टेन भी करें और इसको कंसिस्टेंटली ग्रो भी करें। तो वी हैव टू कम आउट ऑफ द ट्रेडिंग इकोनॉमी जहाँ पे अब आप 1 किलो टमाटर लेके सिर्फ शहर में लाके बेच के 50% ग्रॉस मार्जिन कमा लें, ये माइंडसेट हटाना पड़ेगा हमें। यू हैव टू इनोवेट, हमें प्रोडक्टिविटी बढ़ानी पड़ेगी, यील्ड्स बढ़ानी पड़ेगी। ऑन दैट नोट बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने का। नाज़रीन, इसके साथ ही हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म हो जाता है। अपने मेज़बान बाकर अब्बास जाफरी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।